बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे ईद उल फितर के तीसरे रोज लाहौरियों का खूब हल्ला गुल्ला। पार्क्स और तफरीही मकामात शहरियों से खचाखच भर गए। कोई झूले झूलता रहा तो कोई सेल्फियां बनाता रहा। मीनार पाकिस्तान और गुलशन इकबाल पार्क में फैमिलीज की मौज मस्तियां जारी रहीं। ईद के तीसरे रोज मीनार पाकिस्तान में शहरियों का खूब रश रहा। सैर सपाटों के साथ फैमिलीज ने चटपटे गोलगप्पों पर भी हाथ साफ किए। फैमिलीज की बड़ी तादाद सेल्फियां बनाने में भी मसरूफ नजर आई। शहरियों का कहना था कि सैर सपाटों से ईद का मजा दुबाला हो जाता है। गर्मी के बावजूद तफरीह के लिए पार्क का रुख किया है। बहुत अच्छा हो रहा है। आज ईद का तीसरा दिन है। हम दोस्त वगैरह यादगार में आए हैं टिकटॉक बनाने के लिए। इधर से हमने वीडियो कुछ बनानी है, फिर उसके बाद हमने खाना खाने जाना है, फिर हमने और भी बनानी है, शाम को हमने जाना है घर। शहरियों की बड़ी तादाद गुलशन इकबाल पार्क भी पहुंची। घर के बड़े भी बच्चों के साथ तफरीही सरगर्मियों में दिलचस्पी लेते दिखाई दिए। शहरियों का कहना था कि ईद के 2 रोज घर में गुजारे हैं, आज फैमिलीज के साथ तफरीह के लिए निकले हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। ईद का तीसरा रोज़ है तो मैं अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करने आया हूँ। बहुत मज़ा आ रहा है और बोट वगैरह पे झूले लिए हमने। ईद का 2 दिन हमने घर में ईद गुजारी है। अब हम अपनी फैमिली के साथ हमने झूले भी लिए हैं। 2 साल आपको पता है कोविड-19 की वजह से लोग घर से नहीं थे निकल रहे। 2 दिन घर में मसरूफियत, आज बच्चों को लेकर निकले हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। ईद के मौका पर जहां पार्कों में रश बढ़ जाता है, वहीं दुकानदारों की फरोख्त में भी इजाफा हो जाता है। खाबों के शौकीन लाहौरियों के लिए हर वैरायटी दस्तयाब होती है। ईद के मौका पे बहुत अजाफी रश होता है कि आम दिनों से बहुत डबल ट्रिपल रश होता है। हमारे पास यहाँ पे इतना रश होता है कि हम चीज़ें बेच रहे हैं। यहाँ पे बर्गर है, बोतल दही भल्ले, गोलगप्पे, चाय, कॉफ़ी, पेप्सी। पार्क में कोई पिकनिक मनाता नजर आया तो कोई कश्ती रानी की सैर करता दिखाई दिया। नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए फन फैक्ट्री भी मौजूद थी, जहां बच्चों ने खूब उछल कूद और मौज मस्तियां की। मदीना पार्क किला गुज्जर सिंह में लगे रवायती ईद मेले में बच्चों ने खूब झूले लिए। मेले में लगे पंघूड़े, पेइंग बोट और शहर शहर की सैर करवाने वाले गोल झूले में बच्चों ने झूलते हुए ईद मुबारक के गीत गाए। कोरोना के बायस लगी पाबंदियों ने ईद की रौनकें छीन ली थी, जो इस साल बहाल हो गयी। ईद की छुट्टियां अपने बच्चों के संग मनाते शहरियों की खुशी दीदनी थी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शाहजेब शहजाद और फ्रिया बतूल के हमरा रुमेल इलियास, सिटी 42। ईद उल फितर के तीसरे रोज शहरियों ने लाहौरी खाबों के लिए फूड पॉइंट्स की जानिब रुख किया। किसी ने हलवा पूड़ी खाई तो किसी ने सिरी पाए खाए। ईद उल फितर के तीसरे रोज टेम्पल रोड पर वाक़े रिवायती खानों की दुकानों पर शहरियों का रश लग चुका है। लोग अपनी मर्जी के खाने खा रहे हैं और आपको बताते चलें कि शहरियों की बड़ी तादाद मुख्तलिफ पार्क्स में भी पहुँच चुकी है। ईद उल फितर के तीसरे रोज टेम्पल रोड पर वाक़या रवायती खाबों की दुकानों पर शहरियों का खूब रश रहा। शहरी सिरी पाए, बोंग और हलवा पूरी के मजे उड़ाते रहे। शहरी खाबे खाने के बाद लस्सी पीना भी ना भूले। जितने भी यार दोस्त हैं, कोई गुजरावाला से आया हुआ है तो वो वहाँ से गन्नी के पाए छोड़ के इनके पाए खाने के लिए आते हैं। मैं पाए खा रहा हूँ, वो पूरी खा रहे हैं और बड़े मजे के साथ एंजॉय कर रहे हैं। लाहौरी खाबे एंजॉय करते शहरियों का कहना था कि दीगर शहरों से भी दोस्त सिर्फ सिरी पाए खाने आए हैं। शहरियों का मजीद कहना था कि ईद के दिनों में अहले खाना पुरतकल्लुफ खानों की फरमाइश करते हैं। पूड़ियाँ लेने आए हैं, घर वालों की फरमाइश होती है स्पेशल। ईद का तीसरा दिन है। खाबे खाए बगैर लाहौरियों की ईद अधूरी है। जिंदा दिलाने लाहौर का कहना है कि ईद का असल मजा लाहौरी खाबे खा कर ही आता है। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42। ईद के तीसरे रोज शहरियों ने खाबा पॉइंट्स का रुख किया है। लाहौरिये बलोची सज्जी से महजूज होने लगे। खलीफा सज्जी, टिक्के, कबाब, बिरयानी, कड़ाही से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। शहरियों की जानिब से कहा गया कि सज्जी के साथ यहाँ के रेशमी कबाब और कड़ाही बहुत लजीज है। तफसीलात समरा फातमा से जान लेते हैं। जी समरा। जी, ईद उल फितर के तीसरे रोज का सूरज भी गुरूब हो गया, लेकिन शहरियों का जोश जज्बा है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। ईद के तीसरे दिन को एंजॉय करने के लिए जहां लाहौरियों ने मुख्तलिफ तफरीही मकामात का रुख किया, वहीं बलोचिस्तान की रिवायती डिश सज्जी के बगैर भी लाहौरियों की ईद अधूरी है। इस वक्त मैं गड़ी शो में मौजूद अल खलीफा सज्जी वाले की दुकान पर मौजूद हूँ, जहाँ शहरियों की एक बड़ी तादाद अपनी फैमिलीज के हमरा मौजूद है और सज्जी के साथ साथ यहाँ पर टिक्के, बिरयानी, कड़ाही से लुत्फानंदोज हो रही है। इस वक्त भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फैमिलीज हैं वो यहाँ पर सजीज है और मुख्तलिफ जो खाने उनसे लुत्फानंदोज हो रही है। हम किसी से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि वो यहाँ पर कौन कौन से खानों से लुत्फानंदोज हो रहे हैं और उनकी ईद कैसी गुजरी है। आप मुझे बताइएगा कि ईद कैसी रही आपकी, और दूसरा आप यहाँ पर मौजूद हैं तो यहाँ के जो फेमस खाने हैं वो कौन कौन से और आप किससे लुत्फानंदोज हो रहे हैं? जी, यहाँ के तमाम ही खाने बड़े लुत्फानंदोज हैं, ठीक है, स्पाइसी हैं, ठीक है। और आज के दिन मतलब स्पेशली इन्होंने ईद के ऊपर काफ़ी अच्छा टेस्ट रखा हुआ था अपना आज, ठीक है। तो मैं तो रेशमी कबाब पसंद करता हूँ, तो वही मैं मतलब टेस्ट कर रहा हूँ, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा टेस्ट है इनका। आप कुछ कहना चाहेंगे कि यहाँ पर आप मौजूद हैं, आपकी ईद कैसी रही और यहाँ के खानों के हवाले से आप कुछ कहना चाहेंगे?
جی ضرور، بہت زیادہ ادھر مجھے کھانے کو بہت اچھا ملا ہے. جس طرح لائک کے انہوں نے کہا ہے کہ ریشمی کباب بہت زیادہ مزے کے، زیادہ تر مٹن کڑھائی میری فیوریٹ ہے اور بہت یمی تھی. تھینک یو سو مچ. جی ان کی گفتگو آپ نے سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں کے جو کھانے ہیں وہ بہت ہی لذیذ، چٹپٹا اور عمدے ہیں، اور یہاں کے جو ریشمی کباب ہے اور کڑاہی ہے سجی کے ساتھ ساتھ وہ بھی کھانے عمدہ، اور اس وقت یہاں شہریوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو کھانوں سے لطف اندوز ہو رہی ہے. سمرا بہت شکریہ آپ کا. حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ بننے کے باوجود ایڈوکیٹ جنرل احمد اویس ڈٹ گئے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس کا مستعفی ہونے کی بجائے عہدے سے ہٹائے جانے تک کام جاری رکھنے کا فیصلہ. سیکرٹری قانون پنجاب کی جانب سے 2 مرتبہ عدالتوں میں پیش ہونے سے روکنے کے مراسلے کے باوجود ایڈوکیٹ جنرل احمد ڈٹ گئے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس کا کہنا ہے کہ جب تک محسوس کروں گا کہ آئینی تقاضے پورے کر سکتا ہوں کام کرتا رہوں گا. ویسے بھی ایڈوکیٹ جنرل کو ہٹانے یا تعینات کرنے کا اختیار وزیر اعلیٰ کے پاس نہیں، یہ اختیار گورنر کے پاس ہے. سیکرٹری قانون کی جانب سے روکے جانے کے باوجود ایڈوکیٹ جنرل احمد اویس ہائی کورٹ میں پیش ہوتے رہے ہیں. وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ. شہباز شریف کا بغیر پروٹوکول کلمہ چوک، گلبرگ اور دیگر علاقوں کا دورہ. شہباز شریف نے شہر میں صفائی سمیت دیگر انتظامات کا معائنہ کیا. وزیر اعظم کو بغیر پروٹوکول دیکھ کر شہریوں نے شیر شیر کے نعرے لگائے. وزیر اعظم کی جانب سے شہر کا مختلف علاقوں کا دورہ کیا گیا. عام آدمی سے مکمل طور پر پچھلی حکومت کا جو تعلق تھا نہ ہونے کے برابر تھا، اور عام آدمی کی زندگی سے، مشکلات سے، ان کی تکالیف سے ان کو کوئی سروکار نہیں تھا، کوئی ہمدردی نہیں تھی. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بدترین غفلت اور بدترین تساہل اور کرپشن کی بنا پر لوڈ شیڈنگ جو ہے، بجلی کے منصوبے وافر مقدار میں ہونے کے باوجود لوڈ شیڈنگ جاری تھی. وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی علی پرویز ملک کے گھر آمد ہوئی. وزیر اعظم شہباز شریف بغیر پروٹوکول علی پرویز ملک کے گھر پہنچے. وزیر اعظم نے MNA علی پرویز ملک، MNA شائستہ پرویز ملک اور اہل خانہ سے ملاقات کی. وزیر اعظم نے علی پرویز ملک اور ان کے اہل و عیال کو عید کی مبارکباد دی. وزیر اعظم نے کہا پرویز ملک مرحوم کے بعد یہ پہلی عید تھی. پرویز ملک مرحوم کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکتا. وزیر اعظم نے علی پرویز ملک اور شائستہ پرویز ملک کی حمایت پر شکریہ ادا کیا. شائستہ پرویز ملک نے کہا کہ پارٹی کے دوبارہ اعتماد پر شکر گزار ہوں. علی پرویز ملک نے کہا کہ ہم ہمیشہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کے ساتھ ہیں. وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے سعودی عرب کی کاروباری شخصیت سمی ملک کی ملاقات ہوئی. باہمی دلچسپی کے امور اور دیگر معاملات پر بات چیت کی گئی. شہباز شریف کا کہنا تھا کہ نیک نیتی سے خدمت کر رہے ہیں، ایسی پالیسیاں بنا رہے ہیں جس سے معیشت مضبوط ہو. وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے سعودی عرب کے معروف کاروباری شخصیت سمی ملک کی ملاقات ہوئی. وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ان کا حالیہ دورہ سعودی عرب انتہائی کامیاب رہا اور بطور وزیر اعظم خلوص نیت سے عوام کی خدمت پر یقین رکھ رہا ہوں. ایسی پالیسیاں بنا رہے ہیں جس سے عام آدمی کی فلاح و بہبود ہو. جبکہ سمی ملک نے اس موقع پر وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا بیرون ملک مقیم پاکستانی شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے پر خوش ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا. اپر مال میں وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین سے اراکین اسمبلی کی ملاقات ہوئی. رانا تنویر حسین کو اراکین اسمبلی اور لیگی رہنماؤں نے عید کی مبارکباد دی. وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین سے اراکین اسمبلی نے اپر مال میں ملاقات کی. اراکین اسمبلی اور دیگر رہنماؤں نے عید کی مبارکباد دی. MP میاں عبدالرؤف اسامہ پرویز میاں عبداللہ خلیل شریک ہوئے. رانا تنویر حسین کا کہنا تھا کہ نااہل حکمرانوں کی وجہ سے عوام کی مشکلات میں اضافہ ہوا، بہتر اقدامات کر کے عوام کو ریلیف دیں گے. عمران خان نے انتشار اور قوم کو گمراہ کرنے کی وہ کوشش کر رہا ہے، وہ نکلا ہوا ہے اور اس سے پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے. لیکن ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک میں یکجہتی اور اتحاد کی فضا قائم کرے اور عمران خان کے جو عزائم ہیں
ملک کے اور قوم کے خلاف اس میں وہ اللہ تعالیٰ اس کو ناکام کرے اور ملک آگے ترقی کی طرف بڑھ سکے۔ لیگی ایم پی اے میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کا ترقیاتی منصوبوں کا دورہ۔ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے ایک موریا پل منصوبے کا دورہ کیا، داتا گنج بخش فلائی اوور منصوبے کا بھی جائزہ لیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے احمد عزیز تارڑ بھی ہمراہ تھے۔ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کا کہنا ہے کہ ایک موریا پل منصوبہ اور حضرت داتا گنج بخش فلائی اوور کا منصوبہ 15 جون سے قبل مکمل ہو جائے گا۔ چیف انجینئر 1 ایل ڈی اے اسرار سعید نے ایک موریا منصوبے پر بریفنگ دی، جبکہ چیف انجینئر مظہر حسین خان نے داتا گنج بخش فلائی اوور منصوبے پر بریفنگ دی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے منصوبوں کے حتمی کاموں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ ان کا کہنا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف ان منصوبوں کی جلد تکمیل کی ہدایت کر چکے اور اس حوالے سے فنڈ سمیت دیگر مسائل کو حل کر چکے۔ پی ٹی آئی کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر میاں حماد اظہر نے کہا کہ اگر حکومت گرفتاری کی طرف گئی تو معاملات خراب ہوں گے۔ حکومت کے ابتدائی دنوں میں مہنگائی میں اضافہ ہوا جبکہ معیشت خرابی کی طرف جا رہی ہے۔ اپنی رہائش گاہ پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے میاں حماد اظہر نے کہا کہ وفاقی وزیر خزانہ نے پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا کہ حکومت کے ابتدائی دنوں میں مہنگائی میں اضافہ ہوا۔ پی ایس او کی طرف سے ایک ٹرانزیکشن سٹرکچر جو تھا وہ مکمل کر لیا گیا تھا تقریباً، اور ہم حتمی اس کو ایک شکل دے رہے تھے۔ اگر یہ 30% سستا تیل لے آئیں تو نہ آپ کو سبسڈی دینی پڑے گی بلکہ تیل کی قیمت مزید کم کرنے میں بھی آپ کو مدد ملے گی۔ آج وزیر خزانہ نے کہا کہ 2000 میگا واٹ ٹیکنیکل آؤٹیج پہ ہے، یہ بات درست ہے۔ 40,000 میگا واٹ کی جہاں کیپیسٹی انسٹالڈ ہو، سال کا کوئی بھی دن آپ اٹھا لیں تو 2 سے 2,500 میگا واٹ ٹیکنیکل آؤٹیج پہ ہوگا، کیونکہ ہر پلانٹ کو 1 سے 2 ماہ کی سال میں مینٹیننس کے لیے جانا پڑتا ہے۔ اور یہ جو 2000 میگا واٹ آؤٹیج پہ ہے، میرے پاس تمام ڈیٹا موجود ہے پاور ڈویژن کا اپڈیٹڈ، یہ نجی سیکٹر میں ہے، یعنی پرائیویٹ سیکٹر میں یہ ہے۔ اس میں 3 پلانٹ جو ہیں، اینگرو تھر، لکی کول اور پورٹ قاسم پاور پلانٹ جو ہے وہ نجی سیکٹر کے اندر۔ چیئرمین متحدہ علماء بورڈ پنجاب حافظ محمد طاہر محمود اشرفی کی پریس کانفرنس۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اور ان کی جماعت مسجد نبوی کے واقعے کی بھرپور مذمت کریں۔ مزید کہا کہ شیریں مزاری نے اقوام متحدہ کو جو خط لکھا وہ افسوسناک ہے۔ سبکی کی بات یہ ہے کہ پوری دنیا پاکستانیوں کو کہہ رہی ہے کہ آپ نے یہ مسجد نبوی شریف کے تقدس کے ساتھ کیا کیا ہے، جہاں کہا گیا کہ اپنی آواز کو بلند نہ کریں، درود شریف پڑھتے ہوئے بھی آپ اپنی آواز نیچی رکھیں، وہاں پر اس انداز میں بےہودگی کئی گھنٹے تک جاری رہنا اور اذان کا بھی خیال نہ کرنا، نماز کا بھی خیال نہ کرنا۔ کیا آپ نے اس دن رات کی تراویح میں امام حرم کو روتے ہوئے نہیں دیکھا جب یہ آیت آئی کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی؟ شاہ زین بگٹی صاحب کے ساتھ ہوا، جو مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ ہوا، اور پھر اگر کیا آپ کا خیال ہے مدینہ منورہ میں مسلم لیگ نون، جمعیت علماء اسلام یا باقی جماعتوں کے لوگ نہیں تھے؟ خدا نہ خواستہ وہ بھی باہر نکل آتے تو کیا تماشا لگتا؟ پاکستان کی عزت و توقیر کے ساتھ کیا ایک نیا کھیل کھیلا جاتا؟ اور یہ نفرتیں ہمیں کم کرنی ہے، ملک کے اندر بھی ملک کے باہر بھی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق میانہ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ جرائم کی روک تھام، مقدمات کی تفتیش اور سیکیورٹی انتظامات سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سی سی پی او آفس میں منعقدہ اجلاس میں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن شہزادہ سلطان، ایس ایس پی انویسٹیگیشن عمران کشور، ایس ایس پی آپریشن مستنصر فیروز، ایس ایس پی ایڈمن عاطف نذیر، ایس پی سی آئی اے عاصم افتخار، ایس پی اینٹی وہیکل لفٹنگ سٹاف آفتاب پھلروان اور آپریشن اور انویسٹیگیشن ونگ کے تمام ڈویژنل ایس پیز نے شرکت کی۔ اجلاس میں سی سی پی او نے جرائم کی صورتحال، اس کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات، زیر تفتیش مقدمات کی صورتحال، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جاری کریک ڈاؤن اور سیکیورٹی انتظامات سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ بلال صدیق میانہ نے اشتہاری اور عادی مجرمان اور عدالتی مفروروں کی گرفتاری کے اہداف کا بھی جائزہ لیا۔ اس موقع پر سی سی پی او نے 15 کی کالز پر بروقت ریسپانس دینے اور فرنٹ ڈیسک کی درخواستوں پر فوری کارروائی کی ہدایت کی۔ بلال صدیق میانہ نے رابری، نقب زنی، چوری اور موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں کی روک تھام کے لیے مؤثر حکمت عملی اختیار کرنے کا بھی حکم دیا۔ سی سی پی او نے تمام ڈویژنل ایس پیز کو فیلڈ میں نکل کر جرائم کی روک تھام کے لیے متحرک رہنے کی ہدایت کی۔
कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का फाउंटेन हाउस इस्लामपुरा और गुलशन रावी का दौरा। कमिश्नर लाहौर ने फाउंटेन हाउस में मुकीम अफराद में ईद तोहफ़े तकसीम किए, जबकि सफाई वर्कर्स को मिठाई और ईदी भी तकसीम की। ईद के तीसरे रोज़ कमिश्नर लाहौर मोहम्मद उस्मान के फाउंटेन हाउस के अफराद के साथ ईद के पुरमसरत लम्हात यादगार रहे। हकीकी ईद दूसरों को अपनी खुशी में शामिल करना है। फाउंटेन हाउस के मुंतज़मीन काबिल तहसीन हैं। कमिश्नर लाहौर की जानिब से कहा गया, उन्होंने ईद के तीसरे दिन सफाई उमूर चेकिंग के लिए गुलशन रावी और इर्द गिर्द इलाकों का दौरा किया, अफसरान और अमले की हौसला अफजाई की, जबकि कमिश्नर लाहौर ने अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में मसरूफ़ सफाई एहलकारों को मिठाई पेश की। कमिश्नर लाहौर ने ड्यूटी पर मौजूद LWMC एहलकारों को शाबाश दी और ईदी भी तकसीम की। ईद के तीसरे रोज़ ज़िले इंतज़ामिया और लाहौर की सफाई सुथराई मुहिम जारी है। DC लाहौर उमर शेर चट्टा की मेन मार्केट गुलबर्ग आमद हुई। DC लाहौर ने LWMC स्टाफ को चेक दिया। गुलबर्ग में DC लाहौर उमर शेर चट्टा ने फील्ड में सफाई सुथराई का जायज़ा लिया। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता दिनों में 13,000 टन कूड़ा करकट शहर भर से उठाया गया। LWMC की 900 ऑपरेशनल गाड़ियां सफाई सुथराई के अमल में मौजूद हैं, जबकि ज़िले इंतज़ामिया लाहौर ने सफाई सुथराई के हवाले से शहर को ज़ीरो वेस्ट रखा हुआ है। मेन मार्केट गुलबर्ग में वर्कर्स में मिठाई भी तकसीम की गई।